أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کھانے سے پہلے کی دعا. کھانے سے پہلے کی دعا تو ماشاءاللہ سب کو معلوم ہے کہ کیا پڑھی جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور اگر بسم اللہ شروع آغاز میں بھول جائیں اور کھانے کے دوران یاد آ جائے تو پھر بسم اللہ فی اولہ و آخرہ یہ ہم پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک, اس کے ساتھ ایک اور دعا ہے جو آج ہم نے یاد کرنی ہے. ٹھیک ہے, اللہم بارک لنا فیہ و اطعمنا خیرا منہ. ٹھیک ہے, اللہم بارک لنا فیہ و اطعمنا خیرا منہ. اور اس کے آگے ایک چھوٹی سی اور بھی ہے, دودھ پینے کے حوالے سے. جب دودھ پیتا ہے تو اس کے پہلے ایک دعا کر لیا کرے, اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ. اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ. یہ دعا کب کرنی ہے؟ دودھ پینے سے پہلے. ٹھیک ہے, تو یہ دودھ